Assalamu alaikum. Mijn naam is Mohammed Aim Khan. DMC se hoon. Hum log ka batch jo tha wo 1989 second batch tha. Hamara jo CR tha hamare class ka wo Danish Said. Aur group jo tha hamara wo group ka wo to yaad nahi mujhe, lekin hamare class group mein jo the wo Nabeel Shahbasi, Saki Anwar, Suhail Anwar, Imtiaz Qureshi, پھر لڑکیوں میں تھیں وہ زیبا شاہین معروخ حنا شبنم فکر میں کسی کو بھول رہا تھا سوری مگر ٹو دا پوائنٹ یہ تھا تو اب جو ہے میں پھر وہاں پر ہاؤس آف کرنے کے بعد جو ہے ڈسائڈ کیا کہ میں کہا جائے تو یہاں پہ میں نے جو ہے ریزیڈنسی کی کوکانی ہاسپٹل شکاگو میں اب جو ہے ڈیکیرو الینوائے میں ہوں انٹرنل میڈیسن کر رہا ہوں اور یہاں پہ میں آیا تھا 1997 میں تو سنس دین تو اللہ شکر ہے سب اچھا ہے ویل سیٹل میرڈ ٹو دیبا ہماری کلاس والا تھی وہ بھی اور میرے ماشاء اللہ تین بچے ہیں دو بیٹیاں اور ایک بیٹا تو جہاں تک یادوں کا بات مطابق ہے بہت کچھ ہیں بہت باتیں ہیں جو ہم ٹائم اسپینڈ کرتے تھے دوستوں کے ساتھ وہاں پر کلاسز میں کیا ہوتا تھا ایک یاد ہے قصہ جو شاکر صاحب کی کلاس میں بھی ہمارے دوسرے دوست نے بات کی تھی سائیکل کی شاکر صاحب کی کلاس میں ہی ہمارا ایک دوست ہے وہ سائیکل تو نہیں مگر جو پیچھے دھوبی کا کھاٹ تھا اس کا ان کا گدھا لے کے آ گیا تھا تو اس نے گدھا جو ہے وہ آڈیٹوریم سارا گھمایا تھا تو مطلب یہ باتیں ہیں جو یاد آتی ہیں اور کافی تھی باتیں اور بھی ہیں تو بریفلی یہ کہ اب وہ مس کرتے ہیں وہ ٹائم ابھی بھی ہم لوگوں کے جو ایک تو گروپ تھا کلینکل گروپ تھا ایک دوسرا گروپ تھا جو ہم لوگ آپس میں دوست تھے جو شام میں کبھی ملتے تھے تو ابھی بھی ہم لوگ ملتے ہیں کبھی کبھار ساجد ظفر ہے ذکی انور ہے اس میں سمان احمد ہے مائر انور ہے تو ہم لوگ جو ہیں ملتے ہیں کبھی کبھار آپس میں بھی وہی باتیں یاد آتی ہیں پرانی بیٹھ کے کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ ہم واپس چلیں گے 30 سال پہلے جو تھے تو یہ ہے باقی یہاں پر جو کمیونٹی ہے بہت اچھی ہے ہماری ایکچولی کلاس کے بھی کچھ فیلو دوست ہیں یہاں پر ہمارے ڈی ایم سی کے تو کافی لوگ ہیں اور اللہ کا شکر ہے سب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے آئی ہوپ کہ اس ذریعے جو ہے کافی لوگوں سے مزید ملاقات ہو جن سے نہیں ہے بات چیت ان سے مزید بات چیت ہو تو آئی ہوپ آل دا بیسٹ فار یو. تھینک یو.